like an illegal drug. We are making the experience of buying these hygienic products very easy and convenient for the woman. ہمارے وکاڑا جیسے شہر میں ابھی بھی آج بھی خواتین 70% خواتین وہی ٹریڈیشنل میتھڈ استعمال کرتی ہیں, ریک کلوتھ استعمال کرتی ہیں. ہمارے شہر جیسے وکاڑا میں صرف ایک فارمیسی ہے اور وہاں پہ ہر کوئی جا کے وہ پیڈ نہیں خرید سکتا کیونکہ وہی کہ شاپ کیپر میل ہے اور بڑی امبیرسمنٹ ہوتی ہے اور کیسے کریں کیا کریں. ایک ایسا فورم ہونا چاہیے جہاں پہ خواتین اپنی ہائیجین پروڈکٹس لے سکیں. اور انفارچونیٹلی میں نے بہت زیادہ فیس کیا تھا یہ بائے کرنے میں, ہم لوگ کو 1.5 ایئر ہو گئے, کیونکہ ہم بیسیکلی دو چیزوں پہ کام کریں, ایک تو کنونس کرنا کہ ٹیبو کو بریک کرنا, اور سیکنڈ خواتین کو انفسائز کرنا کہ دے کین بائی دس کائنڈ آف تھنگس آن لائن. ویب سائٹ ہے herground.com جہاں پہ خواتین اپنی مرضی سے اپنا پیریڈ باکس چوز کر سکتی ہیں, خود ہی سے اپنی مرضی سے ڈال سکتی ہیں ان کو کیا کیا چاہیے. اینڈ کیا ہوگا کہ ہم اسے پھر کال بیک کریں گے ٹو کنفرم کہ کسی نے لائک دے آرڈر از کنفرم اسپیشلی لوکیشن, کس لوکیشن پہ کر رہی ہیں, اینڈ ود ان 24 آورس ہم ان کو گھر بیٹھے ڈلیور کرتے ہیں. ناٹ اونلی گھر, ہم ان کے ہاسٹلس میں, اگر آفیسز میں ان کو چاہیے, ہم ایمرجنسی میں وہ بھی ڈلیور کرتے ہیں. ہمارا پیریڈ باکس کسٹمائز ہے کہ کسٹمر اپنی پیسے کے مطابق چوز کر سکتا ہے, برانڈ کا بھی لے سکتا ہے اور لوکل بھی لے سکتا ہے, بٹ دی لوکل وہ جو واقعی اچھی کوالٹی کا ہو, نہ کہ وہ لوکل جو دو نمبر کوالٹی جو انفارچونیٹلی ہمارے چھوٹے شہروں میں بھی ہے. وی آر ورکنگ آن میٹرنٹی کٹس کہ اگر فیمیل ڈلیور کرتی ہے ایک چائلڈ, اس کو ڈلیوری کے دوران کافی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں اور وہ اپنے ہسبینڈ کو, اپنے بھائی کو یا اپنی امی کو کہہ رہی ہوتی ہے کہ فلاں دکان سے فلاں سے یہ ملے گی, ہم ایک کٹ بنا رہے ہیں جہاں پہ ان کو ایک کٹ ایٹ اے ٹائم ان کو مل جائے گی, اسی ٹائم ریڈی.